अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। तमाम भाई और बहनों का इस्तकबाल है। उम्मीद है आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। तो कुरान पाक में हम और आप पढ़ रहे हैं सूरह बकरा, आयत नंबर 211 तक हो चुका है। आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 212 को करेंगे पूरे तजवीद व कवायद के साथ, जो कि 2.5 लाइन्स का है। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुँचे। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुन्या व यस्ख़रूना मिनल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना इत्तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामह वल्लाहु यरज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। तो 2.5 लाइन को मैंने तिलावत की है। तो सबसे पहले ऊपर आ जाएं। ये लफ्ज़ क्या है? ज़ुय्यिना। क्या पढ़ना है? ज़ुय्यिना। देखिए ये जो ज़ा हर्फ है ना, सबसे पहले इसका मखरज समझे कि ये कैसे अदा होता है। तो इस ज़ा का जो मखरज है ना, वो है ज़बान की नोक और सनाया सुफला का किनारा, और कुछ हिस्सा, कुछ बहुत ही कम सनाया उलिया का भी उसमें हिस्सा मालूम होता है। लेकिन आप यूँ समझे कि ज़बान की नोक और सनाया सुफला का किनारा को मिलाकर इस हर्फ को अदा करते हैं। अब ज़बान की नोक तो आप समझते हैं कि कौन सा है। ज़बान का जो सामने का जो हिस्सा है वो ज़बान की नोक कहलाती है। अब सनाया सुफला किसे कहा जाता है? तो देखिए सामने के जो 2 दांत है ना, सामने के नीचे वाले, सामने में ऊपर भी 2 दांत है और नीचे भी 2 दांत है। तो नीचे वाले जो 2 दांत हैं वो सनाया सुफला कहलाते हैं। तो उसके किनारे पर आपको ज़बान की नोक लगाना है, जैसे कि ज़ुई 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 ज़ुई, इस तरीके से। तो एक सीटी नुमा आवाज़ जाहिर होगी, उसके बाद ये हर्फ अदा होगा। ये जो हर्फ ज़ा है वो हर्फ सफ़ीरिया कहलाता है और इसको असलिया भी कहते हैं। ये जो मखरज मैंने बताया है, इससे 3 हर्फ अदा होते हैं, ज़ा, सीन और सौद। ये तीनों हुरूफ सफ़रिया कहलाते हैं और असलिया कहलाते हैं। सफ़ीरिया इसलिए क्योंकि इसमें सीटी नुमा आवाज़ जाहिर होती है और सफ़ीर के माना है सीटी, और असलिया इसलिए क्योंकि असला के माना है ज़बान की नोक, और ये वो ज़बान की नोक से अदा होते हैं, इसीलिए ये असलिया भी कहलाते हैं। तो बहरहाल इसको और भी हम तफसील से पढ़ेंगे, एडवांस जब हम तजवीद पर पहुँचेंगे तब हम तफसील से पढ़ेंगे। तो बहरहाल यहाँ पर ये समझे कि इसमें सीटी वाली सिफत आएगी, ज़ाहिर होगी, और ये किससे अदा होता है? ज़बान की नोक और सनाया सुफला का किनारा। तो ये वाली साउंड आएगी, ठीक है। ज़ुय्यिना ज़ुय्यिना। होप कि आप लोगों को आवाज़ सही से समझ आ रही होगी। तो या से मिलाते हुए सख्ती करेंगे, ज़ुय्यिना ज़ुय्यिना ज़ुय्यिना। आगे लिल्लज़ीना, लाम लाम ज़ेर, लिल, लाम ज़बर ला, लिल्ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, लिल्लज़ी, नून ज़बर ना, लिल्लज़ीना। अब यहाँ पर देखिए ये जो 2 लफ्ज़ है ना, 2 लफ्ज़ है, इसमें आ रहा है ज़ा। क्या आ रहा है? हर्फ ज़ा। और इस लफ्ज़ में आ रहा है हर्फ ज़ाल। तो ये दोनों में क्या फ़र्क है? बाज़ औक़ात लोग फ़र्क ही नहीं समझते, दोनों को एक ही तरह निकालते हैं। या तो लोग कोई दोनों जगह ज़ाल अदा करता है या कोई दोनों जगह ज़ा अदा करता है। बाज़ औक़ात तो लोगों का जीम में भी तब्दील हो जाता है। तो यहाँ पर इसका फ़र्क को समझे। ये जो ज़ा है ना, इसमें सीटी वाली सिफत मालूम होगी और इसमें नहीं होगी।
اس میں آپ کو بغیر سیٹی کے ادا کرنا ہے، اور یہ سختی کے ساتھ نکلتا ہے، زا جو ہے نا سختی کے ساتھ نکلتا ہے، اور یہ نرمی والا حرف ہے، نرمی کے ساتھ نکلے گا زال۔ تو دونوں حرف کو دیکھیں، زا زال، زا زال، اس میں سیٹی والی آواز آ رہی نہیں؟ آ رہی نا؟ زال زال زال، نہیں آ رہی؟ اس میں زا زا زا، جیسے ادا کرے زا کو پہلے سیٹی والی صفت ظاہر ہو رہی ہے، اس کے بعد حرف ادا ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے فرق دونوں کے، اس کو اسی طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کرے۔ بعض اوقات لوگ فرق نہیں سمجھتے، تو اس کو سمجھے، مخارج کا بیان ضرور سیکھنا ہے، ورنہ سارا حرف ادھر سے ادھر ہو جائے گا۔ تو سمجھ آگی؟ اب آپ سوچیں گے کہ اس کا تو مخرج بتایا، زال کا مخرج کیوں نہیں بتایا؟ تو زال کا مخرج کیا ہے؟ زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کا کنارہ، اس میں ہے ثنایا سفلا کا کنارہ زا میں، اور اس میں ثنایا علیہ کا، یعنی کہ اوپر والے جو سامنے والے دو دانت ہے وہ ہے ثنایا علیہ، اس کے کنارے پر لگائیں گے۔ تو سمجھ آگی؟ زُیِّنَ لِلَّذِینَ، آگے کفروا کفروا کفروا، را کو موٹا رکھتے ہوئے لام میں ملا رہے، کفروا الحیات، ہا زبر ہا، یا کھڑا زبر یا، ایک الف کھینچ رہے ہیں، تا کو دال سے ملائیں گے، تد دنیا۔ آگے دنیا میں کیا کیا ہم لوگوں نے؟ الف مدہ کیا۔ اچھا یہاں سے دیکھیں، زُیِّنَ لِلَّذِینَ کَفَرُوا الْحَیَاةُ الدُّنْیَا، آگے وَیَسْخَرُونَ، واو زبر وا، یا سین زبر یس، وَیَسْخَرُونَ، خوا زبر خوا، موٹا کر کے ادا کریں گے، خوا خوا خوا، خا نہیں بولنا، خا نہیں، خوا خوا خوا، رون، رو میں واو مدہ کر رہے ہیں، را کو موٹا رکھیں گے، پیش ہے رون، وَيَسْخَرُونَ وَيَسْخَرُونَ، سین میں سیٹی بھی ظاہر، خوا میں موٹا رکھتے ہوئے کھینچنا بھی ہے۔ آگے مِنَ الَّذِينَ، میم زیر می، نون لام زبر نل، لام زبر الَّذِينَ، مِنَ الَّذِينَ، زِینَ زِینَ، سمجھ آ رہی؟ تو نرمی کے ساتھ یہاں پر میم ایک علامت ہے نا، یہاں پر آپ روک سکتے ہیں، تو پورا واو مدہ کر کے ہی رکیں گے، ٹھیک ہے؟ بعض اوقات واو مدہ پر لوگ کنفیوز ہو جاتے کہ کس طرح رکنا ہے، آمن پڑھ دیتے بعض لوگ، آخری حرف پر جزم لگانا نہیں ہے، آخری حرف کے اوپر جزم تو آلریڈی لگا ہوا ہے، تو آپ کو پورا رکنا ہے، غلط ہے، پورا پڑھیں گے، آمنو، اس کے بعد رکیں گے، اوکے؟ آگے چلتے ہیں، والذین، پھر لذین آ گیا، دیکھیں کتنا لذین آ رہا ہے نا یہ آیت میں، 3 اب تک آ گیا، اس کے بعد نون کو تا سے ملا دیا، نتقوا، والذین، یہاں پر واو ساکین، اس سے پہلے زر، واولین کا قاعدہ نرمی کے ساتھ جل ادا کریں گے۔ آگے فوقہم، فا واو زبر فو، یہاں پھر واولین، نرمی کا خیال رکھیں، قاہم قاہم، قا کو فوقہم، دیکھیے موٹا حرف وہ ہر حال میں موٹا ہوگا، چاہے اس کے اوپر زبر ہے، چاہے اس کے اوپر زیر ہے، چاہے اس کے اوپر پیش ہے، ہر حال میں اس کو موٹا پڑھنا ہے۔ فوقہم، آگے یوم القیامہ،
سکون بھی بہت آ رہا ہے، یہاں بھی واؤلین، یہاں بھی واؤلین اور یہاں بھی واؤلین. اچھا، یوم القیامہ، قاف زیر قی، قی قی موٹا کرتے ہوئے قی، ہاں جو حرف ہے وہ ادا ہم کر رہے ہیں، سننے والے کو معلوم ہو کہ آپ یہاں پر القیامہ کیا پڑھتے ہیں؟ قیامہ، گویا کہ میم ہے صرف، اور میم کو زبر کے ساتھ پڑھ رہے، ہا یا تا ہے ہی نہیں، تو ما نہیں پڑھنا بلکہ ماہ. یہ لائن کو دیکھیں، فوقہم یوم القیامہ، کیا پڑھ رہے ہیں؟ پھر سے دیکھیں، والذین اتقوا فوقہم یوم القیامہ. ٹھیک ہے، آگے چلیں. اللہ اللہ یرزق، یا را زبر یر، را کو موٹا کریں گے، یر یر، را کو موٹا کیونکہ یا کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے، یر. اس کے من یشاء، نون ساکن کے بعد حرف یا آ گیا، یہاں پر ہم ادغام ناقص یعنی کہ غننے کے ساتھ ملائیں گے. من یشاء، شاء میں کیا کر رہے ہیں؟ مد متصل، شاء شاء، واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بازر بھی بغیر، بغیر، را کو باریک رکھ رہے، بغیر، غور سے سنیں، یہاں پر بولنا بغیر نہیں کرنا، کیونکہ را کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے، اور زیر کی صورت میں را ہر حال میں باریک ہوگی. بغیر، بغیر حساب، حاضر ہی، حاضر ہی، سین الف زبر سا، سین الف زبر سا، اور ٹھیک ہے. باقی اوپر قلقلہ کرتے ہوئے وقف کریں گے. پوری آیت کو دیکھیں. الحیات الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا والذین فوقهم یوم القیامہ واللہ یرزق حساب. ٹھیک ہے، تو آیت نمبر 212 یعنی کہ 200. تو چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لے، ویڈیو سے کچھ بھی سیکھتے ہیں، ویڈیو کو شیئر کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتے ہیں اللہ وبرکاتہ.